ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے جنید میں معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ لبیک یا عطار کہنا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ ناجائز اور منع والی تو اس میں کوئی صورت نظر نہیں آ رہی، کوئی بات ہوئی اس سے ریلیٹڈ تو میرے علم میں نہیں ہے ابھی، اور کوئی مجلس میں آیا مثلا یہ کہ کسی مجلس میں کوئی حاضر اور کسی نے کسی کو آواز دی یا کسی کے بارے میں نام پکارا یا طلب کیا اور اس نے یعنی جس کے بارے میں حکم تھا اور اس نے لبیک کہہ کر اس کے نام کے ساتھ اعلان کر دیا، جیسے مثلا والد نے کسی کو پکارا لبیک، یا والد اگر اس نے کہہ دیا یا لبیک یا سیدی اس نے کہہ دیا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اسی طرح لبیک یا عطار ہے میں حاضر ہوں، تو اسی لیے اس میں کوئی کراہت یا ممنوع والی تو بات نہیں ہے کہ لبیک یا عطار کہنا کہ یہ خاص حضور علیہ السلام کے لیے ہی ہو کہ لبیک یا رسول اللہ، تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا منع یا گناہ والی صورت کہ اگر کوئی ایسا کہے گا تو اس کے اوپر کوئی پابندی عائد ہوگی یا اس طرح کوئی معاملہ ہے۔ اور دوسرا سوال تھا آپ پتھر میں اثر